برقعہ اور نقاب کن یورپی ممالک میں ممنوع ہے۔ آج کی ویڈیو اسی حوالے سے ہے۔ ڈنمارک میں 1 اگست سے چہرے کے مکمل نقاب پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ دیگر یورپی ممالک پہلے ہی اسی طرح کے اقدامات اٹھا چکے ہیں۔ آئیے آج ایک نظر یورپ کے ان ممالک پر ڈالتے ہیں جہاں برقعے اور نقاب کے استعمال پر پابندی عائد ہے۔ فرانس نقاب پر پابندی لگانے والا پہلا ملک۔ فرانس وہ پہلا یورپی ملک ہے جس نے عوامی مقامات پر خواتین کے برقع پہننے اور نقاب کرنے پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ پیرس حکومت نے یہ پابندی اپریل 2011 سے لگا رکھی ہے۔ اس پابندی سے پردہ کرنے والی تقریباً 2000 مسلم خواتین متاثر ہوئی تھیں۔ بیلجیم میں بھی پردہ ممنوع۔ فرانس کے نقاب اور برقعے پر پابندی کے صرف 3 مہینے بعد جولائی 2011 میں بیلجیم نے بھی پردے کے ذریعے چہرہ چھپانے پر پابندی لگا دی تھی۔ بیلجیم کے قانون میں چہرہ چھپانے والی خواتین کو نقد جرمانے سمیت 7 دن تک سزا دی جا سکتی ہے۔ آسٹریا میں نقاب پر پابندی کے قانون کی منظوری۔ خواتین کے نقاب پر پابندی کا قانون آسٹریا میں اکتوبر 2017 میں منظور کیا گیا تھا۔ اس قانون کی روح سے عوامی مقامات میں چہرے کو تھوڑی سے لے کر ماتھے کی بلائی سطح تک واضح طور پر نظر آنا چاہیے۔ ہالینڈ کی حکومت بھی نقاب پر پابندی کے حق میں۔ ہالینڈ کی پارلیمنٹ نے برقعے اور نقاب پر پابندی 2016 میں عائد کی تھی۔ تاہم اس پابندی کا اطلاق تمام ملک میں نہیں ہوتا بلکہ صرف سرکاری عمارتوں، پبلک ٹرانسپورٹ، سکولز اور ہاسپٹلز میں ہوتا ہے۔ قانون کی خلاف ورزی کرنے والے کو 400 یورو تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ پردے پر پابندی بلغاریہ میں بھی، لیکن استثنا کے ساتھ۔ ہالینڈ کی طرح بلغاریہ میں بھی چہرہ چھپانے پر پابندی 2016 میں عائد کی گئی تھی۔ خلاف ورزی کرنے والی خواتین کو 750 یورو تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ تاہم عبادت گاہوں، کھیل کے مقامات اور دفاتر میں اس پابندی سے استثنا حاصل ہے۔ ڈنمارک میں بھی چہرہ چھپانے پر پابندی۔ ڈنمارک بھی یورپ کے ان ممالک میں شامل ہو چکا ہے جہاں چہرہ چھپانے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ ڈنمارک میں چہرہ چھپانے اور برقعے پر پابندی 1 اگست 2018 سے لگائی گئی ہے۔ اسی سال ڈنمارک کی حکومت نے اس قانون کو اکثریت سے منظور کیا تھا۔ اس قانونی مسودے کی منظوری کے بعد ڈینش حکومت کی طرف سے کہا گیا تھا کہ اس پابندی کا ہدف کوئی مذہب نہیں ہے۔ یورپ کے ان ممالک میں برقعے اور نقاب پر پابندی کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اپنی رائے سے کمنٹس میں ضرور آگاہ کریں۔